نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرا نام ہوا میں اس اسکول کا حصہ ہوں اور تقریباً مجھے اس اسکول میں آئے ہوئے 2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے آج میں آپ کو تعلیم کے حوالے سے کچھ بتانا چاہوں گی بچوں کے لیے تعلیم بہت ہی ضروری ہے اور ہمارے معاشرے میں بچوں کو تعلیم سے محروم رکھا جاتا ہے اس لیے فیلڈ مارشل سیکنڈری اسکول لایا لڑکیوں کے لیے ایک الگ کیمپس الگ اسکول الگ بلڈنگ جہاں لڑکیاں پردے میں رہ کر تعلیم حاصل کر سکتی ہیں تعلیم حاصل کرنا ہر مرد عورت پر فرض ہے ہمارا دین ہمارا مذہب بچوں کو تعلیم سے محروم رکھنے کی اجازت ہی نہیں دیتا اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بچوں کو تعلیم کے ہر میدان میں سپورٹ کریں شکریہ